بہت سارے بریلوی دوست ہیں، انہوں نے بڑے زور نہ بات پھیلائی، 100 سال تو زیادہ عرصہ ہو گیا کہ مرزے نو راہ جڑا نا مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے جڑا دیوبند دے بانی انہوں نے انہوں نے تحفہ اپنے تحذیر الناس سے لکھا، میں رسول اللہ تو بعد بھی بھائی اگر کوئی نبی آ جائے تو خاتمیت محمدیت کوئی فرق نہیں آتا، یہ بریلوی بھی پیش کر دیا مرزے ہی بھی پیش کر دے، مرزے کہتے جب انہوں نے مان لیا بھی نبی آئے تو حضور کی خاتمیت کوئی فرق نہیں آتا، پھر تو تکلیف کی ہے، وہ اپنا الو سیدھا کر دے بس پھر آ گئے یہ آدھے یار راہ تین کھولیا، حالانکہ وہ پوری کتاب اللہ گوا اے ممبر سے میں آنا جدا تے سامنے میرا تلکول پڑھی نا تحریر الناس نہ پڑھی ہوں میں آج مرزا ہی ہوں، کسی مولوی کے پلے کوئی جواب نہیں، میں سب دیکھ لیا کہ ایک بندہ بھی ختم چپ نہیں کرا سکتا، صرف مولانا محمد قاسم دی کتاب چپ کراؤں گی اس کتاب سے تم اس تو مولانا محمد قاسم رحمۃ اللہ علیہ نے بعد مناظرہ عجیبہ لکھا جب بحث انہیں آخیا یار خدا کا خوف کرو جس کتاب نے دروازے بند کرتے نویں نبی آؤں گے وہ کٹ مارا تھے کہ میں آنا نویں نبی آ سکے کچھ خدا کا خوف کرا کرو، تو ظلم جڑا ہے ظلم عظیم اور سمجھو بہتان عظیم ہو جاتا جب بےچارا کہن والا کچھ کہے تو بدنام کرنے والے کچھ کر، مگر نیک لوگ بھی چوٹ بھی کرا آپ ہی دیوبندیاں بریلی لوگوں جو فوت ہو گئے ہیں سارے پرائے، مگر میں سارے مولویوں کی شرارتیں دسنا تم کہ طبقہ ایسا ہی ہے، پچھلے خطبے جی سنیا سی کہ آؤ کٹھے ہو کے مسجد کے سامنے روئیے بیا تاکار ہیں امت بسا دیں کہ مارے زندگی مردانہ بازیں چنا نہ رہے مندر مسجد شہر کے دل در سینہ ہے ملا گدا دیں، کچھ یہ محنت کریے تو خدا تو ڈر گا بہت ہو چکی ہے مسلمانوں جین دے، پیر کرم شاہ رحمت اللہ علیہ سید سی جسٹس رہا شرعی عدالت دے، قرآن مجید کی تفسیر ضیاء القرآن لکھی ضیاء النبی سیرت، انہوں نے تحذیر الناس کسی نے دے دی کتاباں تو ہاتھ نہیں ایک دوسرے دن لاؤ دے پڑھی، انہوں نے آخیا توبہ توبہ توبہ، تحذیر الناس پر ایک نظر کتاب لکھی، انہوں نے آخیا اتوں تک تو ساڈا بریلیاں کا کوئی بڑے تو بڑا بھی نہیں پہنچا جنی شان حضور کی اس بندے نے بیان کی ہے، اس کتاب نو بدنام کر دے سارے دوالے ہو گئے، پیر صاحب سارا 100 سال کا پروپ گنڈا تھی روڈ سے تھا اسی تو فتوے لوائے مکیوں کہ قاسم نانوتوی نے جا کافر نہ آخے وہ بھی کافر ہے ہاں، کہ تو یہ لکھ ماریا کہ وہ نال دی کتاب ہی کہ انہیں آخیا یار میں بے ایمان ہو کے مرا جدو اپنی اکھیں پڑھی ہے تو سمجھ آئی جو اس غریب نے جو کچھ کیا ہو رہا تو بڑی شان ہے، اے نمونے کے طور پر مثال دے رہے ہیں کہ بالکل مسجدوں کے خطبے تقریر مضمون اخبار رسالوں کے نہ پڑھو نہ انہوں دیا گلان سنو، اگر ایک کسی مسلمان گروہ کے بارے کوئی گل آتا انہوں پوچھ لو تھی کی آدھے تا کی خیال،